بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. جو میگزین میں آپ کے ساتھ لے کر رہی ہوں شیئر کرنے لگی ہوں مارچ 2022 شعبان کا میگزین ہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. قیمت صرف 50 روپے ہے. جناتی دنیا کا صدیوں سے ازموستہ تیسرا لاہوتی نقش اسی شمارہ کے صفحہ نمبر 41 پر ملا ہے. تا فرمائیں اجازت عام جو تمنا دل میں لے کر آئیں. پوری 15 شعبان کے شب تسبیحانہ میں گزاریں. تکیہ کے کوڑ کا خاص عمل 24 مارچ بروز جمعرات تسبیحانہ میں تکیہ کا کوڑ لانا لائیے. دوران محفل حاصل خاص عمل ہوگا بیماریوں رگوں سے نجات. اجڑتے گھر سلکھنے سے سکتی زندگیاں فاقر زیادہ بچے. اس شمارہ کے صفحہ نمبر 38 دیکھ لیجیے. غموں سے نجات پائیے. بگڑی شوگر کا بالکل مفت گارنٹی شدہ علاج. ایسی تھکاوٹ جو بے بس کر دے نجات پائیے. رمضان سے پہلے بد ہضمی سے بچنے کے چند آسان حل. دماغی کمزوری دور اور لاجواب طاقت. ایک چمچ کر ٹوٹکا. پہلوان کو زندہ لاش بنانا ہے تو پاؤں کے بل بٹھا دیں. آخری جادو اور طاقتور جنات کا دور. یہ عمل بہت طاقتور ہے. اسی سال شادی کرنا چاہتے ہیں تو یہ تحریر ضرور پڑھیں. رمضان المبارک کے پہلے 11 دنوں میں اس میں اعظم کے عامل بنیے. جو چاہے پا لے. نسلوں کو کھرب پتی بنائیے. اولیاء کا عزمدہ نسخہ آیت الکرسی پڑھتے مٹھی بند کیجیے اور پھر کھولیے. رزق کا بار لگ جائے. شدید قبض نزلہ زکام اور ماہواری کے مسائل کا حل. تو فرینڈس چلتے ہیں فہرست کی طرف. ایک سانپ کا سچا واقعہ جس نے نسلوں کو ڈس لیا. سار ستھی کے راز. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے کی روشن زندگی کے روشن واقعات. بچوں کو مہذب بنانے کے لیے اپنی شخصیت مثالی بنائیے. انوکھا قرآنی نسخہ. رشتہ نوکری اور کاروبار بہترین. ایسی تھکاوٹ جو بے بس کر دے نجات پائیے. صبح ہوا آپوں کو حقیقت کا روپ دینے کا ایک موقع. شبان رحمت رزق کے دروازے اپنے لیے کھلوائیے. حضرت زور النون مصری رحمۃ اللہ علیہ کے مستند روحانی وظائف. بگڑی شوگر کا بالکل مفت گارنٹی شدہ علاج. روحانی امراض اور ان کا علاج. والد حقیقی پاگل. والدہ نے دین نہ سکھایا. ہم برباد ہو گئے. وہ جادو پر یقین نہیں کرتے مگر 18 سال سے زد میں ہے. میرا گھر برباد ہوتے ہوتے کیسے بچا. نوجوانی میں چہرہ بس صورت ہو جائے تو اس میں اعظم کے عامل بنیے. جو چاہے پا لے. دماغی کمزوری دور اور لاجواب طاقت. ایک چمچ کا ٹوٹکا. پہلوان کو زندہ لاش بنانا ہے تو پاؤں کے بل بٹھا دیں. آخری جادو اور طاقتور جنات کا توڑ کر کی بنیاد کھدواتے. احتیاط نہ کی تو پچھتائیں گے. پیاز کا شربت پیجیے. ہمیشہ صحت مند طاقتور اور فٹ رہیے. قائرین کی عزمدہ تحریریں. 20 سیکنڈ میں سالوں پرانی بندش اور جادو ٹوٹ گیا. جنات کا پیدائشی دور سلسلہ وارڈ ہوتی نقش اور اس کی ہدایات. برکت حرکت کرنے والے کی ملکیت. چھاتی کے کینسر سے چھٹکارا چند ماہ میں ممکن. کمرے کا رنگ بہت جلد آپ کو پاگل بنا دے گا. قائرین لائے انوکھے اور عزمدہ ٹوٹکے. کاروباری زوال ختم اور عروج پائیے. جنات کا مسئلہ چند منٹ میں حل. آپ کا سب کچھ تباہ ہو جائے گا. بگڑے حالات 3 دن میں بہتر نہیں بہترین. آپ کا خواب و روشن تعمیر. بیٹی کی ٹانگوں میں ہونے والا درد ختم. آنکھ میں شہر ڈالیے اور دنیا کو مٹھاس بڑی نظر سے دیکھیے. ہچکی جو منہ کے موت میں لے جائے. ختم عمر رسیدہ شخص دعائیں دیتا ہوا چلا گیا. یہ سب سے بڑی بدبختی نہیں تو اور کیا ہے. قائرین کے سوال قائرین کے جواب. گھریلو الجھنیں یہ اب نہیں رہیں گی. ازما کر دیکھ لیں. 25 سانس تعویذ کا شفا یا پانی. برکاتی تسبیح ضرور لیجیے. تسبیحانہ میں ہونے والے سال بھر کے مال. ایڈیٹر کا مضمون نگار اور سے متفق ہونا ضروری نہیں. تو فرینڈس یہ تھی فہرست. آپ پلیز ضرور مجھے کمنٹ میں بتائیں کہ میں آپ جیسا کیا شیئر کروں. کمنٹ میں بتانا بالکل مت بھولیے گا. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم.